बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वक्तन फ़क्तन ट्रेंड चलते रहते हैं। आजकल ये ट्रेंड है कि पाकिस्तान में ये बिल पास हो गया है कि पता नहीं मर्द औरत बन सकता है तो औरत मर्द बन सकता है। मैं पूछता हूँ, तुम्हारे मर्द पहले क्या मर्द हैं? और तुम्हारी औरतें क्या औरतें हैं? यकीन कीजिए, इस कौम की औरतें औरतें नहीं हैं, इस कौम के मर्द मर्द नहीं हैं। अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। जिस तरह आज इन्होंने दुनिया के अंदर उद्यम मचाया हुआ है और उस साख्त को इन्होंने बदली कर दिया जिस साख्त पर अल्लाह ताला ने इनको पैदा किया था, और औरतों की मुशाबहत करने में फ़ख्र महसूस करते हैं। मर्दों की तरह नज़र ही नहीं आते हैं, और जो नज़र भी आते हैं उनका अंदाज़ जनाना है। और इसी तरह औरतें अपनी पूरी कोशिश कर रही हैं कि ये मर्दों के शाना बशाना चलेंगी, घरों में भी हुकूमत करेंगी, हर जगह जनाब ये मर्दानगी वाला अंदाज़ दिखाने की कोशिश करेंगी। बिल्कुल वही जो शाह वलीउल्लाह ने हुज्जतुल्लाह अल बालिगा के अंदर लिखा। शाह वलीउल्लाह साहब ने हुज्जतुल्लाह अल बालिगा के अंदर लिखा कि कुछ मर्द होते हैं उनमें जनानापन होता है, और कुछ ख़वातीन होती हैं उनमें मर्दानगी होती है। इसी तरह कुछ फ़रिश्ता सिफत इंसान होते हैं, वो जब मरते हैं ना तो वो फ़रिश्ता असफ़ल के अंदर, मलाइका असफ़ल के अंदर वो शामिल हो जाते हैं, यानी कम दर्जे के फ़रिश्तों में शामिल हो जाते हैं, और फिर कारोबार और दुनिया चलाते हैं। और अल्लाह ताला उन पर भी इल्हाम करता है, और सब कुछ ये जो मामला हो रहा है, दुनिया के निज़ाम चल रहे हैं, वो वाली रूहें चलाती हैं। अंदाज़ा लगाइए किस तरह इन्होंने शिर्क का दरवाज़ा खोल दिया। और इसका दफ़ा करते हुए डॉक्टर इसरार साहब कहते हैं इस बात को, कि कहते हैं ये फ़लसफ़ा मुझे पूरे कुरान में कहीं से नहीं मिला है, और कहीं हदीस में ये अंदाज़ नहीं है कि इस तरह कुछ फ़रिश्ता सिफत इंसान वो मलाइका के अंदर शामिल हो जाते हैं मरने के बाद। ये चीज़ मुझे नहीं मिली है। अरे शाह वलीउल्लाह साहब, तो ये तो बज़ाते ख़ुद मेरे लिए हुज्जत हैं, इनका कहना बज़ाते ख़ुद एक बड़ी अहमियत रखता है। तो असल में ये वो बात है अल्लाह के बंदो, जिसकी वजह से आज उम्मत मुसलमान पर अल्लाह के गज़ब का कोड़ा रुकने का नाम नहीं ले रहा है। जानते भी हैं कि ये कुरान के ख़िलाफ़ है, हदीस के ख़िलाफ़ है, मजाज के ख़िलाफ़ है, फिर भी किए चले जा रहे हैं। इसके अलावा देखिए, सूद पूरी मैशत में इनकी रगों का खून बन गया, जिसको अल्लाह अपनी किताब में अल्लाह और रसूल से ऐलान जंग कहता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ऐलान जंग है। तो पूरी उम्मत मुसलमान हर जगह, ये गल्फ़ हो, पाकिस्तान हो, इंडिया हो, बांग्लादेश हो, जहाँ भी मुसलमान हैं, ये सूद के बगैर खुद कहते हैं हमें परसेंटेज इतनी करती थी, इतना वो सूद और इतने सूद पर कर्ज़े ले रहे हैं, और इतना हमने ये आगे मामला किया। परसेंटेज इनको हया भी नहीं आती है। बहरहाल जो शिर्क के अंदर कौम मुब्तला हो गई हो, उसके लिए फिर बुराइयाँ जो है ना वो खुशनुमा बना दी जाती हैं। और मुझे अल्लाह की किताब की वो आयत याद आ रही है जिसमें मालिक फरमाता है, जब हम किसी बस्ती के ऊपर अज़ाब का फ़ैसला करते हैं तो फिर उनके करते दर्दे लोगों को हुक्म देते हैं, यानी उनको उस राह पर चला देते हैं कि वो खूब नाफरमानियाँ करते हैं और बढ़ते हैं आगे नाफरमानियों के अंदर। फिर हमारे जो फ़ैसले का वो जो वक्त है, वो ग्राफ जहाँ तक ये नाफरमानी करेंगे फिर अज़ाब लाजम हो जाएगा। तो वो अंदाज़ इख्तियार करता है मालिक इनके ऊपर। अल्लाह के बंदो, ये दुनिया की ज़िल्लत है, और मरने के साथ तुम्हें वो आग लगने वाली है जो बुझाए ना बुझेगी। चाहे तुम MNA हो, MPA हो, और मौलाना साहब हो, मौलाना, इनके भी ज़ुबान नहीं खुलती है कुफ्र शिर्क के ख़िलाफ़। ये असल में मौलाना नहीं है, ये माल लाना है, माल लाना, मौलाना साहब, मौलाना साहब, माल आता रहे इनका, और इसीलिए वो इलाका जो असल मानी मफ़हूम है वो छुपा देते हैं। चाहे ये फजल रहमान हो, तारिक जमील हो, तैरुल कादरी हो, तकी उस्मानी हो, डॉक्टर इसरार हो, आला हज़रत हों या अबू लाला हों, सब ने इस मसले को छुपाया है कहीं ना कहीं, किसी ने कम किसी ने ज़्यादा। और सूफियों ने तो वो उद्यम मचाया ज़मीन के ऊपर जो शायद ही कोई। और उसके बाद ये कब्र परस्ती का मवाद फराहम किया इन मौलवियों ने कि मुर्दा सुनता है, देखता है, पहचानता है। अच्छा बताइए, फिर वो मुर्दे कौन से जिनको अल्लाह की किताब कहती है अमवातुन गैर अहयाए? ये मुर्दे हैं, इनके अंदर ज़िंदगी की रमक तक बाकी नहीं है। वमा यशउरून अय्याना युबअसून, दोबारा कब उठाए जाएंगे ये शऊर भी नहीं रखते हैं। तो आइए, जो कब्र परस्ती का दीन उम्मत मुसलमान के अंदर आ गया है, ये चादरें, चढ़ावे, उर्स, मेले, सजदे, रुकू, और फिर वास्ते, वसीले, तावीज़ गंडा, पीरी मुरीदी, जमहूरियत का बजाते ख़ुद निज़ाम मशरकाना है।
تو جب تک اس سے توبہ نہیں کرو گے، اللہ کی کتاب کی طرف نہیں آؤ گے، تمہاری کوئی ویلیو نہیں ہے اللہ کے نزدیک، یقین کرو۔ تم جتھوں کے جتھے، گروہ در گروہ، فوج در فوج جہنم کی آگ کے اندر دھکیلے جاؤ گے اگر تم نے توبہ نہ کی۔ اور اس جنت سے جو زمین اور آسمان جتنی جس کی وسعت ہے، اس سے ہمیشہ کے لیے محروم کر دیا جاؤ گے، اس کی خوشبو بھی نہیں پا سکو گے۔ اور دنیا میں دیتے رہو تسلیاں کہ ہم، اللہ نے اگر پوچھا تو میں کہوں گا کہ یا اللہ، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو لا الہ الا اللہ کا مطلب بتا دیا تھا۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب آپ کو خود نہیں آتا، اسی کے تو دشمن ہو۔ پرابلم ہی سارا یہی ہے، اسی کے تو دشمن ہو۔ جب آپ یہاں پٹا بندواتے ہیں یا علی مدد کا، تو تمہارا لا الہ الا اللہ فارغ ہو چکا ہوتا ہے۔ جب تمہارے اسٹیجوں سے نعرہ حیدری یا علی مدد لگتا ہے، اس وقت لا الہ الا اللہ فارغ ہو چکا ہوتا ہے۔ جمہوریت کے نظام بذات خود لا الہ الا اللہ کا انکار ہے، لا الہ الا اللہ کی ضد ہے، لا الہ الا اللہ کے ساتھ غداری ہے۔ اور جب سونے کے دروازے لگاتے ہو، جنتی دروازے سے گزرتے ہو، وہاں جا کے ماتھا ٹیکتے ہو، بوسہ دیتے ہو، اس وقت آپ کا لا الہ الا اللہ فارغ ہو چکا ہوتا ہے۔ اور جب اس سارے مشرکانہ سسٹم کو آپ تقویت دیتے ہو، اس کی حفاظت کرتے ہو، اپنے دستے بھیجتے ہو، پولیس بھیجتے ہو، رینجر بھیجتے ہو، فوج بھیجتے ہو، اس وقت تمہارا لا الہ الا اللہ ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ اور تمہاری نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ، عمرہ سب بیکار، منہ کے اوپر دے ماری جائیں گی جب تک ایمان خالص نہ کرو، جب تک اللہ کی طرف رجوع نہ کرو، تمہارا کوئی عمل نہیں ہے۔ لہذا یہ تو بہت معمولی چیزیں ہیں اس جرم کے مقابلے میں جو شرک آپ کے اندر آیا ہے۔ اس کے بعد یہ چیزیں تو آنی تھی۔ جب دروازہ کھلتا ہے، گندگی کا گٹر کھلتا ہے، تو اس کے بعد باقی گندگی تو آتی ہی آتی ہے۔ لہذا اگر کوئی صحیح معنوں میں اپنا خیر خواہ ہے، اپنی قوم کا خیر خواہ ہے، اور نئی تربیت کرنا چاہتا ہے، اور نیا پاکستان بنانا چاہتا ہے، اور امت مسلمہ کو پھر اٹھانا چاہتا ہے، تو یہ ہے کلمہ، اصلی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ کلمہ دلیر بناتا ہے، یہ کلمہ انسان کو موحد بناتا ہے، یہ کلمہ عزت دیتا ہے، نیچے سے اوپر اٹھاتا ہے۔ یہ نہیں کہ تم لا الہ الا اللہ کی آڑ میں پھر قوم کو مشرک بنا رہے ہو، پھر وہ جال لائے ہو، پرانا جال لائے ہو، کبھی کتاب کی شکل میں لاتے ہیں، کبھی متحدہ مجلس عمل کی شکل میں آتے ہیں، کبھی 9 ستارے اکٹھے ہوتے ہیں، اور اب آپ نے اس طریقے سے یوتھ کا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ کب تک فراڈ دیتے رہو گے؟ اور عوام کل انعام کب تک ان لٹیروں کے پیچھے بھاگتے رہو گے؟ کب تک ان ڈاکوؤں کے؟ ڈاکو آئے ہیں، نئے انداز سے آئے ہیں، اسی طرح کا ڈاکو تو کامیاب نہیں ہوگا، نئے انداز سے جب آئے گا، نئے انداز سے۔ قبر پرست، دائیں طرف دیکھو تو قبر پرست، بائیں طرف دیکھو تو قبر پرست ان کے بیٹھا ہوا ہے، اور پھر یہ دین اسلام کا یہ مدینہ ریاست بنا دیں گے۔ مدینہ ریاست ایسے لوگوں کے ذریعے بنتی ہے۔ اللہ کے بندو، پہلے عقائد درست کرو، ایمان درست کرو، شرک اور کفر کا جنازہ اٹھاؤ، پہلے بلڈوز کرو ان کو۔ یہ جو مزار اور گنبد بنائے ہوئے ہیں، پیری مریدی اور سب میلے، یہ سب رکاوٹ ہیں اللہ کی رحمت کے راستے میں۔ کلمے کا انکار ہے، کلمے کے ساتھ غداری ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ کا بھائی ہوں، میں کوئی مولوی نہیں ہوں، میں کوئی پیر نہیں ہوں، میں کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہوں، میں نے ووٹ نہیں مانگنے آپ سے، میں کوئی منصب نہیں مانگنے آپ سے۔ میں تو صرف اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے، چونکہ اللہ کا حکم ہے کہ یہ 4 باتیں جس کے اندر آئیں گی وہ جہنم کی آگ سے بچے گا، کوئی اور نہیں بچ سکتا ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ سارے مارے گئے، سارے جہنم کا ایندھن بنیں گے، سوائے وہ جو ایمان پہلے خالص کریں، اپنا توحید اپنائیں، شرک کا رد کریں، اور پھر عمل صالح کریں، پھر حق بات کی طرف۔ یہ ہے حق کے ساتھ کھڑا ہونا۔ جمہوریت کے گندگی کے اندر، گٹر کے اندر بیٹھ کے کہتے ہو حق کا ساتھ دو، اور تمہارے اسٹیجوں سے گانے، ترانے، میوزک، ڈانس اور غیر اللہ کے نعرے لگتے ہیں، اور یہ حق ہے؟ پھر باطل کیا ہے بتائیے؟ تو یہ حق بات جو ہے یہ ہے توحید، کلمہ توحید حق ہے۔ تو اس کے ساتھ دینے کے لیے اس کی تبلیغ کرو ہر جگہ جہاں موقع ملے، اور وتواصوا بالصبر، صبر کے ساتھ جمے رہو۔ کچھ ہو جائے، دنیا ادھر سے ادھر چلی جائے، آپ نے اس بات کو نہیں چھوڑنا، اس چیز کو نہیں۔ پھانسیاں دے دی جائیں، سولی لٹکا دیا جائے، قتل کر دیا جائے، تمہاری چمڑی اتار دی جائے، تم نے اس ایمان عقیدے سے نہیں پھرنا ہے، نہیں پیچھے ہٹنا ہے۔ اس کے بعد اگر اس راستے میں تمہاری موت آ گئی، یہ صحیح معنوں میں اللہ کے راستے کے شہید ہیں، اور مرنے کے ساتھ ہی وہ پروٹوکول ہوگا، وہ فرشتوں کا وہ جلوس آئے گا تمہیں استقبال کرنے کے لیے، اس دنیا میں لے جانے کے لیے مومنو، کہ اس کے بعد اس کا کوئی چیز مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ تاکہ جنت بھی، اس کے اندر جو مزے ہوں گے، اس میں بھی اس چیز کی یاد آئے گی۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔